أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لرن قرآن لائیو چینل پر ہم آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ آیت نمبر 23 اور 24 کی تلاوت آپ نے سنی, اس کو اب تجوید کے ساتھ سیکھیں گے. شروع کرتے ہیں. الم تر الی الذین, الم میم ساکن کے بعد تا آیا ہے, اظہار شفوی ہوگا, رو زبر کی وجہ سے پر پڑا جائے گا. الی الذین, زی یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. او تو, او واو مدہ ہے, تو واو مدہ, دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا. نصیبم, سواد مستعلیہ ہے, پر پڑھا جائے گا. یا مدہ بھی ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر بھی پڑھا جائے گا. یا ساکن سے پہلے زیر ہے. تنوین کے بعد یرملون کا میم آیا ہے, ادغام مع الغنہ ہوگا. نل کتاب, تا کے اوپر کھڑی زبر ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا, باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. یدعون, دال ساکن پر قلقلہ ہوگا. او اولین ہے, تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے. الی, لام کے اوپر کھڑی زبر ہے اور تا کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے, دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھا جائے گا. اور اللہ کا لام زیر کی, اس زیر کی وجہ سے باریک پڑا جائے گا, اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑا جائے گا. لیحکم بینہم, کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. بی یا لین ہے, تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے. ہم میم ساکن کے بعد سا آیا ہے, اظہار شفوی ہوگا, گناہ نہیں کریں گے. ثم میم مشدد پر گناہ ہوگا. یا تولا, کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. لام کے اوپر کھڑی زبر ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑیں گے. فریق, تنوین کے بعد یرملون کا میم آیا, ادغام مع الغنہ ہوگا. ری یا مدہ ہے, را زیر کی وجہ سے باریک بھی پڑا جائے گا. نون ساکن کے بعد ہلکی ہا آیا, اظہار ہلکی ہوگا. میم کے بعد واو آیا ہے, اظہار شفوی ہوگا. یہاں پر میم کے بعد دوسرا میم آیا ہے, یہاں پر ادغام شفوی ہوگا, گناہ کے ساتھ پڑھیں گے. معرضون, رو زیر کی وجہ سے باریک پڑا جائے گا, دواد مستعلیہ ہے, پر پڑا جائے گا, نہ کو کھینچنا نہیں. اور نون وقف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا, وقف بالاسکان ہوگا, مد العارض وقف ہی ہوگا. دو واو مدہ ہے, مد العارض وقفی ہوگا, تین سے پانچ الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے. الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یدعون الی کتاب اللہ لیحکم بینہم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
ذالک، ذال کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، لیکا کو کھینچنا نہیں، بے انہم نون مشدد پر گنہ ہوگا، میم کے بعد قاف آیا ہے، اظہار شفوی ہوگا، قاف اور الف دونوں پر پڑھ جائیں گے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر بھی پڑھیں گے، قاف مستعلیہ ہے، حروف مستعلیہ کے بعد جب الف بھی اس کے ساتھ میں آتا ہے تو وہ بھی پر پڑھا جاتا ہے، لو واو مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، لن تمسنن نار، کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں، تشدید والے حرف کو تھوڑا سختی کے ساتھ پڑھیں تاکہ تشدید ظاہر ہو، نن نون مشدد پر گنہ ہوگا، نا الف مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، اور رو کو روا پیش کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا، اللہ یہاں پر مد منفصل ہے، تین الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، ایا یا الف مدہ ہے، مم تنوین کے بعد یرملون کا میم آئے، ادغام ابا غنہ ہوگا، مع دو دو واو مدہ ہے، دال کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں، دو کو بھی ایک الف کی مقدار کے برابر اور دا کو بھی ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، با دو دات، تا وقف کی صورت میں تا ساکن پڑھا جائے گا، ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَعْدُودَاتٍ وَغَرَّهُمْ، غائن مستعلیہ ہے، پور پڑھا جائے گا، را زبر کی وجہ سے پور ہوگا، میم ساکن کے بعد پھا آیا ہے، اظہار شفوی ہوگا، پھی یا مدہ ہے، دی یا مدہ ہے، دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، نہیم میم ساکن کے بعد دوسرا میم آئے، ادغام شفوی ہوگا، ما الف مدہ ہے، ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، کا نو کا الف مدہ ہے، نو واو مدہ ہے، دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، یفترون، کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں ہے، رو واو مدہ ہے، رو پیش کی وجہ سے پر بھی پڑھا جائے گا، اور وقف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا، وقف بالاسکان ہوگا، مد العارض وقفی ہوگا، تین سے پانچ الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، وَغَرَّهُمْ فِي دِينِهِمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، آج کا سبق ہمارا یہاں تک ہے، ایک بار میں ملا کر پڑھتا ہوں، أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يُدْعَوْنَ إِلَى كِتَابِ اللَّهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون صدق اللہ العظیم، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، اپنا خیال رکھیں۔